اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے بڑھ کر پیار کرتا ہے۔ اس جملے کو سمجھنے کا آسان فارمولا یہ ہے کہ آپ کی ماں آپ کو جتنا پیار کرتی ہے، اس محبت کو آپ 2 سے ضرب دیں، پھر 3 سے، پھر 4 سے، اس طرح محبت کو ضرب دیتے جائیں، پیار کا پیمانہ بڑھاتے جائیں۔ جب 70 پر پہنچ جائے تو دیکھنا، کیونکہ تب ہی آپ کو سمجھ آئے گی کہ ہمارا مالک، ہمارا پروردگار ہم سے کتنا پیار کرتا ہے۔ آپ اتنے خوش ہوں گے، اتنے خوش ہوں گے کہ خوشی سے آپ کا کلیجہ ہی پھٹنے کو لگے گا۔ آپ کو یہ دنیا حقیر معلوم ہوگی، دل کرے گا کہ آپ اپنے پروردگار، اپنے مالک کے پاس چلا جاؤں، اور وہ بہت کو رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، ہماری خطائیں ضرور معاف کرے گا۔ بس اس کی طرف رجوع کریں، کسی سے محبت کریں جو محبت کے لائق ہے، جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔